أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم يا علي مدد مومنین و مومنات کی خدمت میں اسم اعظم کا بے انتہا جلالی مجارب و خاص ترین وظیفہ و عمل لے کر آئے ہیں۔ اسم اعظم کے اس خاص ترین ذکر کا ورد مومنین نے خصوصی طور پر 12 محرم الحرام کے پورے دن میں کسی بھی وقت کر لینا ہے اپنی ناممکن ترین حاجات کی قبولیت کے لیے، بلا و مشکلات و پریشانیوں کے خاتمے کے لیے۔ خداوند متعال جو آپ کے ہر کام میں آسانیاں پیدا کرنے والا ہے، آپ کی مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، اس اسم اعظم کے صدقے میں بحق محمد و آل محمد آپ کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا۔ وہ عمل کیا ہے جس کی مومنین نے 12 محرم کے پورے دن میں کسی بھی وقت تلاوت کر لینی ہے؟ وہ اسم اعظم کا ذکر ہے، یا مجیبو یا مجیبو یا مجیبو کی آپ نے 72 مرتبہ 72 ٹائمز تلاوت کرنی ہے، اول و آخر 5-5 مرتبہ 5-5 ٹائمز درود کے درمیان میں۔ خدا بند مطال بحق محمد والے محمد اس اسم اعظم کے صدقے میں مومنین کی ہر حاجت کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول کر دے گا، آفات بلا مصیبتوں پریشانیوں کا خاتمہ بھی کر دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فراجہم اجمعین۔